अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं तारिक चौधरी। आप देख रहे हैं कश्मीर टाइम डिजिटल। कश्मीर टाइम डिजिटल की खुसूसी इलेक्शन ट्रांसमिशन में खुश आमदीद। हमने आज डिस्कस करना है अपने नाज़रीन के साथ LA2 मीरपुर 2 जिसमें बड़ी अहम शख्सियात इस वक्त इलेक्शन में हिस्सा ले रही हैं। मौजूदा वज़ीर हैं कासिम मजीद, वो भी मैदान में हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के टिकट पर। इसके अलावा अजीम बख्श मुस्लिम लीग नून के टिकट पर हैं। इसके अलावा वैसे तो PTI ने बाइकाट किया हुआ है, लेकिन ज़फ़र अनवर साहब जो PTI के बड़े सीनियर रहनुमा थे वो आज़ाद सीट में खड़े हैं। और इसके अलावा यहाँ पर कर्नल मारूफ साहब जो हैं वो भी मौजूद हैं इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी के टिकट पर। और इसके अलावा भी बड़े काफ़ी सारे 25 ज़ायद कैंडिडेट इस हल्के में मौजूद हैं। हमारे साथ हमारे तजिया नगार अफजल भट्ट मौजूद हैं। अफजल भट्ट साहब, वेलकम करता हूँ आपको। ये बताइएगा कि मौजूदा वज़ीर हुकूमत रियासत आज़ाद कश्मीर चौधरी कासिम मजीद और उनके हरीफ अजीम बख्श का मुकाबला है, लेकिन आप समझते हैं कि मुकाबला इन दोनों का है या बाकी जो PTI के आज़ाद उम्मीदवार हैं या इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी के उम्मीदवार हैं वो भी कहीं मैटर करते हैं? देखें, इसमें बेसिकली अजीम बख्श साहब तो अपना दूसरा इलेक्शन लड़ रहे हैं। अच्छा, इससे पहले लड़ चुके हैं, आज़ाद थे, लेकिन पिछली दफ़ा टिकट नज़ीर इनकलाबी साहब के पास था। अब वो टिकट मिल गया है अजीम बख्श साहब को। और नज़ीर इनकलाबी साहब भैंस बरादरी से हैं, ये जाट ट्राइब से है अजीम बख्श साहब, और ये अब नज़ीर इनकलाबी साहब उनके साथ चले गए हैं। लेकिन यहाँ एक जो ज़फ़र अनवर साहब हैं जो PTI के कैंडिडेट थे, सेक्रेटरी जनरल भी रहे, उनका वो समझते हैं कि ये मेरा एक फैमिली की एक जो बैकग्राउंड है, मुझे ये हल्का मैंने नहीं छोड़ना। ठीक है, वो भी इस इलेक्शन में आज़ाद है। किस बरादरी से है? वो भी जाट है। अच्छा, तो इस लेकिन बैस ट्राइब से IPP से कर्नल मारूफ साहब जो है वो इलेक्शन लड़ रहे हैं। मोस्टली ये था कि पहले यहाँ 85 से चोई मजीद साहब खुद इस हल्के में से इलेक्शन लड़ते थे। कासिम मजीद साहब उनके साहबजादे हैं। और 85 का जो इलेक्शन हुआ उस वक्त पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने बाइकाट कर दिया था, पाकिस्तान में भी आज़ाद कश्मीर में भी। चोई मजीद साहब उससे पहले पीपल्स पार्टी में थे, लेकिन वो उस वक्त मीरपुर बार की सियासत कर रहे थे, उससे पहले स्टूडेंट पॉलिटिक्स कर रहे थे। तो उन्होंने मैदान छोड़ना, वो समझे कि मुझे मैदान नहीं छोड़ना चाहिए, सब नहीं समझा। उन्होंने आज़ाद सीट से इलेक्शन लड़ा और बाद में वो लिबरेशन लीग में शामिल हो गए थे उनके साथ KH खुर्शीद साहब के साथ। ठीक है। और फिर वो उनकी पहली कामयाबी, फिर 90 का इलेक्शन आया। 90 के इलेक्शन में फिर चोई मजीद साहब कामयाब हो गए। 90 का जो इलेक्शन था वो बेसिकली बैरिस्टर सुल्तान महमूद और चोई मजीद साहब के खानदान के दरमियान जो सियासी मुखालफत शुरू हुई खुलकर, वो 90 से शुरू हुई। बड़ा दिलचस्प वाक़या है कि उस वक्त बैरिस्टर साहब AMC में थे, आज़ाद मुस्लिम कॉन्फ्रेंस, उन्होंने इलेक्शन लड़ा। उसके प्लेटफॉर्म से बैरिस्टर साहब जीते, चोई यासीन साहब जीते, चोई रशीद साहब जीते, और उधर से पीपल्स पार्टी जीती। तय यह हुआ कि ये दोनों जमातें मिलकर हुकूमत बनाएंगी 1990 में। और वज़ारत उज़्मा पीपल्स पार्टी के हिस्से में आई और सदारत जो AMC के पास आई। पहले इलेक्शन होना था वज़ारत उज़्मा का, बैरिस्टर सुल्तान महमूद साहब ने सपोर्ट किया, अपने वोट पूरे दे दिए, पूरे वोट दे दिए, और मुमताज़ राठौर साहब जो है वो वज़ीर आज़म बन गए। उस वक्त ये था कि सदारती उम्मीदवार के लिए 35 साल की उम्र होने की शर्त मौजूद थी। बैरिस्टर सुल्तान महमूद साहब नामजद सदर हो गए। उस वक्त हनीफ खान साहब वज़ीर अमूर कश्मीर थे। उन्होंने आर्डर भी कर दिया कि इन्हें प्रोटोकॉल दिया जाए, सदारती प्रोटोकॉल भी मिलना शुरू हो गया। लेकिन बकायदा मुंतखब होना था, उम्र की शर्त पूरी होने के बाद जो चंद माह की कमी थी उसमें, जब वो उम्र पूरी हुई, जब वो मौका आया और सदारती इलेक्शन आया, तो सरदार कयूम साहब उम्मीदवार के तौर पे सामने आ गए। और बैरिस्टर सुल्तान महमूद साहब को 6 वोट कम मिले वज़ीर आज़म से, जो मुमताज़ राठौर साहब को मिले थे उनसे 6 वोट कम मिले। बैरिस्टर सुल्तान महमूद साहब का ये था कि उस वक्त हमेशा से ये रहा कि मुमताज़ राठौर साहब, चौधरी मजीद साहब और चोई लतीफ़ अकबर साहब, ये जो चोई लतीफ़ अकबर साहब और चोई मजीद साहब, ये दोनों खास एडवाइजर थे राठौर साहब के, कि इन दोनों ने राठौर साहब के साथ मिलकर साजिश की है और मेरा रास्ता, और मैं सदर नहीं बन सका। यानी ये वो टर्निंग पॉइंट है जिसकी वजह से मीरपुर में 2 सियासी शख्सियात, 2 सियासी खानदान, चौधरी मजीद साहब और बैरिस्टर सुल्तान साहब के दरमियान सियासी जो राइवलरी थी उसकी बुनियाद लड़ी 1990 में हुई। और दोनों ने 91 में उसका खमियाजा भी भुगता। एक दूसरे के खिलाफ
ظاہر ہے 9 ماہ کے بعد راٹھور صاحب نے وہ اسمبلی توڑ دی تھی، خود وزیر اعظم تھے، اسمبلی توڑی، 91 کا الیکشن آ جاتا ہے. ٹھیک ہے. 91 کے الیکشن میں کیا ہوا کہ بیرسٹر سلطان محمود صاحب نے اپنے حلقے میں کم محنت کی اور چک سواری میں زیادہ محنت کی کہ میں نے ان کو ہرانا ہے. جی، کیونکہ وہاں انہوں نے چوئی شریف صاحب کو لبریشن، اس وقت بیرسٹر صاحب لبریشن لیگ میں شامل ہو چکے تھے، انہوں نے لبریشن لیگ کا کینڈیڈیٹ بنا دیا چوئی شریف صاحب کو. معروف ٹرانسپورٹر تھے، ان کے بیٹے بعد میں ایڈمنسٹریٹر ضلع کونسلر بنے مشتاق صاحب. اچھا، اسی طرح چوئی مجید صاحب نے بھی پورا زور ادھر لگا دیا کہ میں نے خود ہاروں یا جیتوں، میں نے بیرسٹر سلطان محمود کو الیکشن ہرانا ہے. اور اس وقت کیونکہ اسمبلی توڑنے کے بعد راٹھور صاحب ہی کیمپ کا وزیر اعظم تھے، انہوں نے باضابطہ جلسہ کیا کہ مسلم کانفرنس کے امیدوار کے حق میں جو ارشد غائی صاحب نے الیکشن جیتا تھا. نتیجہ یہ نکلا کہ مسلم کانفرنس سے ادھر سے ارشد غائی صاحب جیت گئے اور لبریشن لیگ کے امیدوار بیرسٹر سلطان محمود صاحب ہار گئے. چک سواری میں یہ ہوا کہ چوئی مجید صاحب الیکشن ہار گئے اور کیپٹن سرفراز صاحب جو ہے وہ مسلم کانفرنس کی طرف سے جیت گئے، اور وہ معاملہ اس الیکشن تک جا رہا ہے. یعنی اس وقت جو تھا پہلی دفعہ یہ بنیاد بنی، دونوں الیکشن ہار گئے، لیکن امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ حالات کا اور ان دونوں کی خوش قسمتی، مجید صاحب تو اللہ کی مہربانی سے زندہ ہیں، بیرسٹر صاحب تشریف لے گئے دنیا سے، دونوں بعد میں پرائم منسٹر بنے اور دونوں اپنی پارٹی میں سربراہ بھی بنے اور بیرسٹر صاحب صدر بھی بنے. یعنی کامیابیاں بھی ہوئی اور ناکامیابی. پھر یہ ہوا کہ 91 کے بعد محترم بینظیر بھٹو شہید کے ساتھ مل کر بیرسٹر سلطان محمود صاحب نے لبریشن لیگ کو ضم کر دیا پیپلز پارٹی میں. اور محترمہ بینظیر بھٹو دو وجہ سے ناراض بھی تھی راٹھور صاحب سے. راٹھور صاحب عوامی لیڈر تھے، انہوں نے اسمبلی کیوں توڑی؟ دو کہتے ہیں کہ اکثر لوگ کہتے تھے کہ اتنے دو بڑے بلنڈر کرنے کے بعد صرف راٹھور صاحب جیسا بندہ ہی سیاست میں زندہ رہ سکتا تھا، کیونکہ وہ ایک غریب پرور آدمی تھے اور بڑا عوامی ان کا انداز تھا. ایک تو یہ تھا کہ انہوں نے 9 ماہ کے بعد اسمبلی کیوں توڑ دی. دوسرا یہ کہ اپنا صدارتی امیدوار اپنی وزارت عظمیٰ کے دوران کیوں ہارا. تو پھر وہ بیرسٹر سلطان محمود کو وکٹم سمجھتی تھی. بیرسٹر سلطان محمود صاحب کو پیپلز پارٹی میں شامل کیا گیا، پارٹی کا صدر بھی بنایا گیا انہیں، اور انہیں پھر اچھا آپ وزیر اعظم بھی بنایا گیا. کیونکہ ہم نے وائنڈ اپ کرنا ہے، قاسم مجید، عظیم بخش اور ظفر انور، تینوں میں سے اس وقت جو ہے کس کی کیا پوزیشن ہے؟ دیکھیں قاسم مجید صاحب، کیونکہ دیکھیں چوئی مجید صاحب کا پہلے میں آپ کو بتاؤں کہ کتنے الیکشن جیتے. چوئی مجید صاحب 85 کا الیکشن جیتے، 90 کا الیکشن جیتے، 91 کا الیکشن جیتے، 96 کا الیکشن جیتے، 2001 کا الیکشن جیتے، 2006 کا الیکشن جیتے، 2016 کا الیکشن جیتے. ٹھیک ہے، اور 2026 کا الیکشن انہوں نے پھر چھوڑ دیا اور وہ قاسم مجید صاحب لڑے، وہ جیتے. اور اب قاسم مجید صاحب جو ہیں وہ یہ الیکشن لڑ رہے ہیں، ان کا یہ دوسرا الیکشن ہے قاسم مجید. اب صورتحال یہ ہے کہ قاسم مجید صاحب کا دوسرا بھائی جو ہے وہی معاملہ میرپور میں بیرسٹر سلطان محمود صاحب کے بیٹے کے پاس پیپلز پارٹی کا ٹکٹ ہے، اس کے مقابلے میں ان کا بیٹا معیز مجید جو ہے وہ آزاد الیکشن لڑ رہا ہے. چوئی مجید صاحب اس کی سپورٹ کر رہے ہیں. اب دیکھنا یہ ہے کہ کیا 90 والا وار، وہ کشمکش جو تھی 91 والا وار بیرسٹر سلطان محمود کی فیملی کرتی ہے. اگر بیرسٹر سلطان محمود صاحب کی فیملی وہی کام کرتی ہے جو 91 میں ہوا تھا کہ ادھر چوئی مجید صاحب جو ہیں وہ بیرسٹر سلطان محمود ایک دوسرے کے الیکشن میں کے بیٹے کے خلاف اپنے بیٹے کو لانچ کیے ہوئے ہیں، اور ادھر ان کی فیملی قاسم مجید کے خلاف اپنی پارٹی کے کینڈیڈیٹ کے خلاف کسی دوسری امیدوار کی طرف جاتے ہیں. تو یہ دونوں کا نقصان اس دفعہ بھی ہو سکتا ہے. اس دفعہ یہ ہوا کہ پچھلے الیکشن میں نون لیگ کا کینڈیڈیٹ تھے نذیر انقلابی صاحب، وہاں جان کے بعد بیس برادری جو ہے وہ میٹر کرتی ہے. اس دفعہ عظیم بخش صاحب اور نذیر انقلابی صاحب نے لکھ کے دیا کہ ہم دونوں میں سے جس کو نون لیگ ٹکٹ دے گی ہم اس کی سپورٹ کریں گے، اور عظیم بخش صاحب کے ساتھ نذیر انقلابی صاحب آ گئے. حالانکہ نذیر انقلابی صاحب جو مجید صاحب کے بھی دوست تھے، جی ان کے خلاف الیکشن لڑے دوست بھی تھے، لیکن وہ الیکشن میں پھر ان کے خلاف چلے جاتے تھے، کبھی وہ نون لیگ کے پیپلز پارٹی کے امیدوار کی طرف نہیں جاتے تھے. اسی طرح آپ جانتے ہوں گے کہ چک سواری کے اندر راجہ شوکت صاحب تھے پیپلز پارٹی کے، ٹھیک ہے، ان کے بھائی ہیں بریڈ فورڈ کے وہ لارڈ میئر ہیں راجہ غضنفر صاحب، وہ بھی ڈاؤن پیپلز پارٹی کے ہیں، وہ بھی بیس برادری سے تعلق رکھتے ہیں، لیکن وہ پیپلز پارٹی کے لوگ ہیں. ابھی الیکشن میں وہ نظر آئیں گے.
کرنل معروف صاحب جو ہیں وہ آئی پی پی کے کینڈیڈیٹ ہیں, وہ بحث برادری سے لگتے ہیں. اب دیکھنا یہ ہے کہ نذیر انقلابی صاحب کتنا ووٹ لے کر آتے ہیں بحث برادری کا کہ عظیم بخش کو ڈالا جا سکے, کرنل معروف صاحب کتنا ووٹ ان کا توڑتے ہیں. دوسری طرف یہ ہے کہ ظفر انور صاحب کا تعلق جو ہے وہ بیرسٹر سلطان محمود صاحب کے فیملی کے ساتھ اچھا ہے. اگر ظفر انور کو وہ سپورٹ کرتے ہیں تو کیا قاسم مجید کو کتنا ڈنٹ پڑتا ہے, یہ چیزیں جو ہے میرا آئندہ 24 گھنٹے تک واضح ہو جائیں گی. اور آج ہم آپ کو پتہ ہے ہماری پالیسی ہے, ہم کسی کو کسی کے بارے میں ظاہر ہے کیونکہ 2 دن کے بعد ہمارے 2 بولنے کی وجہ سے کسی کا نقصان ہو جائے, دوستوں یہ ہماری پالیسی ہے, اس وجہ سے نہیں بتاتے, الیکشن کے روز بتا دیں گے. بہت شکریہ افضل بٹ صاحب, بڑے دلچسپ تجزیہ کیا LA2 میرپور 2 کے سیاسی خاندانوں کی جو آپس میں ان کی رائیولری ہے اس کی ہسٹری کیا ہے, اس وقت کون سے امیدوار جو ہیں مقابلے میں, اور کس امیدوار کے پاس کون سی پازیٹیو چیز ہے اور کون سی نیگیٹو جو ایلیمنٹ ہے جو اس کے ساتھ ساتھ چل رہا ہے. دیکھنا یہ ہے کہ 27 جولائی کو اس حلقے کے لوگ کس شخصیت کے حق میں ووٹ ڈالتے ہیں. اپنے میزبان طارق چودھری کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.